أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم اللہ اولہ و آخرہ، سورہ بقرہ کے ترجمے اور مختصر تشریح کے اختتام کے بعد اب ہمیں مکی اور مدنی صورتوں کے اس پہلے گروپ میں جو دو جوڑے مکی مدنی صورتوں کے ہیں ان میں سے پہلے جوڑے کی دوسری صورت کا مطالعہ کرنا ہے، یہ سورہ آل عمران ہے۔ جیسا کہ اس سے قبل بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جوڑے ہونے کی نسبت یہ ہے کہ ان دونوں چیزوں میں گہری مشابہت بھی ہو، مرد اور عورت بہت مشابہت بھی ہے لیکن کچھ فرق بھی ہو، اور جو فرق ہو وہ ایسا ہو کہ جس سے ایک دوسرے کے لیے کمپلیمنٹری ہو، ایک دوسرے سے مل کر کسی مقصد کی تکمیل ہوتی ہو۔ یہ نسبت زوجیت کی حقیقت ہے۔ اب آپ دیکھیں گے مشابہتیں جو ہیں بہت نمایاں جو سورہ بقرہ میں اور سورہ آل عمران میں ہیں کہ دونوں شروع ہوئی ہیں الف لام میم سے، دونوں کے شروع میں قرآن مجید کی عظمت کا بیان ہے، اگرچہ سورہ آل عمران میں اس کے ساتھ ہی تورات اور انجیل کا بیان بھی ہے۔ دونوں کے اختتام پر بڑی عظیم آیات آئی ہیں، وہ آیت ہم پڑھ چکے ہیں جو سورہ بقرہ کے اختتام پر آئی ہے جو کہ ایک عظیم دعا پر مشتمل ہے، عظیم ترین دعاؤں میں سے اس کو شمار کیا جا سکتا ہے، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا۔ سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں بھی ایک نہایت جامع دعا آئی ہے، وہ تین چار آیتوں میں پھیلی ہوئی ہے، بڑی جامع دعا ہے۔ پھر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ سورہ بقرہ میں بھی یہ سورۃ الامتین ہے، دو امتوں سے بحث کر رہی ہے، گفتگو کر رہی ہے، خطاب کر رہی ہے، یہی معاملہ سورہ آل عمران کا بھی ہے، لیکن یہ فرق ہے کہ سورہ بقرہ میں زیادہ گفتگو ہے یہود کے بارے میں اور سورہ آل عمران میں زیادہ گفتگو ہے نصارہ کے بارے میں، تو گویا کہ اس طرح وہ تکمیل ہو رہی ہے کہ اہل کتاب کا جو ایک طبقہ تھا اور اہم تر طبقہ تھا یہود، دینی اعتبار سے ان کی اہمیت زیادہ تھی، چاہے تعداد میں وہ کم تھے اور کم ہیں لیکن یہ کہ دینی اعتبار سے ان کی اہمیت زیادہ رہی ہے۔ دوسرا طبقہ ہے یہ عیسائیوں کا، لیکن یہ کہ ان کا تذکرہ وہاں بہت کم آیا، یہاں آپ کو اس سورہ آل عمران میں زیادہ خطاب ان سے ملے گا۔ پھر جیسے سورہ بقرہ کا پہلا رشت جو ہے وہ 18 رکوعوں پر اور 152 آیات پر مشتمل تھا، اور نصف ثانی جو ہے وہ 22 رکوعوں پر لیکن 134 آیات پر مشتمل تھا، تو تقریباً مساوی دو حصے تھے۔ وہی کیفیت آپ کو یہاں ملے گی، بلکہ یہاں وہ بتمام و کمال ہے، دونوں حصے بہت مساوی ہیں، کل 20 رکوع ہیں، 10 رکوع ایک نصف اول میں ہیں، 10 رکوع نصف ثانی میں ہیں، صرف ایک آیت کا فرق ہے کہ پہلے 10 رکوعوں میں 101 آیات ہیں اور دوسرے 10 رکوعوں میں 99 آیات ہیں۔ پھر جیسے وہاں تین حصے ہیں نصف اول کے، ویسے ہی یہاں بھی تین حصے ہیں نصف اول کے، لیکن یہاں رکوعوں کی تقسیم نہیں ہے بلکہ آیات کی ہے۔ پہلی 32 آیات میں تمہیدی کلام ہے، جیسے کہ 4 رکوع سورہ بقرہ کے، اگرچہ وہاں روح سخن ابتدا ہی سے یہود کی طرف ہو گیا تھا، یہاں روح سخن ابتدا ہی سے نصارہ کی طرف ہے، لیکن یہ کہ یہاں کی 32 آیات اسی طرح تمہیدی کلام پر مشتمل ہیں جیسی کہ سورہ بقرہ کے 4 رکوع۔ پھر یہاں 31 آیات براہ راست خطاب ہے نصارہ سے، خاص طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کن حالات میں ہوئی، کیا ان کا مقام اور مرتبہ تھا، کیا ان کی اصل حیثیت تھی، پھر یہ کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا۔ یہ حصہ نازل بھی ہوا ہے سن 9 ہجری میں، جو شامل یہاں کر دیا گیا ہے، حالانکہ اس سورہ مبارکہ کا اکثر و بیشتر حصہ جو ہے وہ سن 3 ہجری میں غزوہ احد کے بعد نازل ہوا ہے، لیکن یہ کہ یہ حصہ جو ہے 31 آیات پر مشتمل نازل ہوا سن 9 ہجری میں۔ نجران ایک بستی تھی عرب کے جنوب میں یمن کی طرف،
और वहाँ ईसाई आबाद थे, तो वहाँ के ईसाइयों के सरदार और उनके जो बड़े लाट पादरी थे वो कुछ 70 ईसाइयों का एक वफद लेकर आए हुजूर की खिदमत में मदीना मुनव्वरा में, बात समझने समझाने के लिए कि आप किस बात की दावत दे रहे हैं। और कई दिन मुकीम रहे और बात पूरी समझ भी ली, खामोश भी हो गए, फिर भी बात नहीं मानी तो हुजूर ने मुबाहले की दावत दी, उस चैलेंज को कबूल किए बगैर वहाँ से चले गए। लेकिन यह कि बहरहाल उन्होंने जो तरतीब जिस शिद्दत के साथ होनी चाहिए थी उनकी तरफ से वो भी नहीं की, ये शराफत का उन्होंने मुजाहरा किया। बहरहाल ये 9 रुकू, ये जो 31 आयात है, सन 9 में नाजिल हुई। यही नोट कर लीजिए कि सूरह बकरा की भी एक बात मैं बताने से मैं भूल गया उस वक्त, कि जो सूद से मुतालिक अहकाम है, जो रुकू है, जो 38वां रुकू है सूरह बकरा, ये भी तकरीबन सन 9 में नाजिल हुआ है। गोया कि वो मुशाबहत भी मौजूद है कि अगरचे सूरह बकरा का अक्सर व बेशतर हिस्सा गज़वाए बदर से कबल नाजिल हुआ, लेकिन उसमें भी कुछ आयात वो हैं जो सन 9 हिजरी में नाजिल हुई हैं और सूद के बारे में आखिरी हुक्म है। इसी तरीके से यहाँ जो ये नजरान के ईसाइयों से खिताब के लिए जो आयात नाजिल फरमाई गई, ये सन 9 में नाजिल की गई, लेकिन शामिल है सूरह आल इमरान में, कि जिसका अक्सर व बेशतर हिस्सा सन 3 हिजरी में गज़वाए उहद के बाद नाजिल हुआ है। फिर जैसे सूरह बकरा के निसफ अव्वल का जो आखिरी तीसरा हिस्सा था, वो 15वां, 16वां, 17वां, 18वां रुकू, उसमें यह कि हज़रत इब्राहिम का जिक्र था, खाने काबा का जिक्र था, उसी तरीके से वही बात यहाँ मिलेगी आपको। और यहाँ अब अहले किताब को दावत दी गई है उसी अंदाज में जैसे कि वहाँ 16वें रुकू में सूरह बकरा के दी गई है। ये तीसरा हिस्सा जो है निसफ अव्वल का, ये 38 आयात पर मुश्तमिल है, बहुत जामे आयात हैं, बहुत अहम आयात हैं। इसके बाद निसफ सानी शुरू हो जाता है जिसमें कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु, जैसे 19वें रुकू से शुरू हुआ सूरह बकरा में, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, यहाँ अब ये 11वां रुकू जो है वो शुरू होगा, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला वा अंतुम मुस्लिमून। ये जो निसफ सानी के 10 रुकू हैं इनकी तकसीम यहाँ पर उमूदी है, उफ़्क़ी नहीं है, फिर तकसीम कर सकते हैं। पहले 2 रुकुओं में ज़्यादा खिताब मुसलमानों से है और फिर अगर चिरुए सकून जो है फिर अहले किताब की तरफ भी है। फिर 6 रुकू मुसलसल हैं गज़वे उहद के हालात पर मुश्तमिल, जो मसाइल सामने आए उन पर तबसरा, जो मुसलमानों से गलतियाँ हुई उन पर गरिफ्त, आइंदा के लिए हिदायत। तो ये पूरे 60 आयात हैं तकरीबन और 6 रुकुओं पर फैली हुई हैं। ये सब के सब यूँ समझिए कि कुरान मजीद का एक मुस्तकिल बाब है, चैप्टर है, गज़वा उहद उसका उन्वान हो सकता है, लेकिन कुरान में इस तरह से चैप्टर बनाए नहीं गए हैं, बल्कि ये सूरतें हैं कि जो मैंने जैसा कि इब्तिदा में अर्ज़ किया था तारुफ़ कुरान के ज़िमन में, कि ये मजमुआ खुतबात इलाहिया है, एक खुतबा नाजिल हो रहा है और उसके अंदर जो मज़ामीन आ रहे हैं, लेकिन उनमें रब्त और तरतीब है। उस रब्त और तरतीब पर तवज्जो अब तक कम हुई है, लेकिन अब इस दौर में कुरान हकीम के इल्म मारफत का ये पहलू भी अब ज़्यादा नुमाया हुआ है कि इसमें बार नज़्म है, निज़ामुल कुरान, इसके अंदर तंजीम है, इसमें आयात का आपस में रब्त है, सूरतों का सूरतों से रब्त है, और ऐसे ही ये जो है अलटप कलाम नहीं है। फिर आखिरी 2 रुकू, वो उनमें से एक तो जो है आखिरी रुकू वो तो बहुत ही जामे है और उसमें वो अजीम दुआ भी आई है और फलसफे ईमान के बारे में अहम तरीन बहस है कि जो उस मकाम पर आई है। और इस तरीके से और जो उससे पहले का रुकू है 19वां रुकू, वो भी दर हकीकत कंक्लूडिंग जिसको कहा जाता है, समअप करते हुए पूरी सूरह मुबारका के मज़ामीन को, बड़े जामे मज़ामीन पर मुश्तमिल है। तो इस तरह आप देखेंगे और जगह जगह आप देखेंगे कि बाज़ औक़ात तो अल्फाज वही आ रहे हैं, वही अंदाज है। वहाँ भी कहा गया था मुसलमानों तुम कहो हम ईमान रखते हैं अल्लाह पर और जो कुछ हम पर नाज़िल किया गया और जो कुछ इब्राहिम पर और इसहाक पर, वही आपको आयात यहाँ भी मिलेंगी। हज़रत इब्राहिम का जिक्र वहाँ यहाँ भी मिलेगा। यहूद पर ज़ुलमत अलैहिम ज़िल्लत वल मस्कना वाली आयत वो यहाँ भी आएगी। ज़रा तरतीब का फ़र्क है, तो ये मुतशाबे कहलाते हैं कुरान मजीद में मुतशाबे, और ये हुफ्फाज के लिए मुश्किल तरीन मकाम होते हैं कि तेज़ी में रवानी में वो उससे मुशाबे जो मकाम है वो उधर मुंतकिल हो जाते हैं। लेकिन मजामीन के अंदर आपको इतनी गहरी मुनासबत नजर आएगी कि जिसको मैंने तशबीह दी है ज़ौजियत, कि जाहिर बात है कि हर हैवान का जोड़ा जो होता है वो यूँ समझिए कि 90% तो एक दूसरे से मुशाबे होंगे, लेकिन यह कि उनमें 5-10% का फ़र्क भी होगा और वो फ़र्क भी ऐसा होगा कि जो दोनों के जमा होने से
कोई नया मकसद पैदा हो रहा है। इस सूरह मुबारका का, सूरह आले इमरान का, ये और याद कर लीजिए कि मैंने आपको बताया था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों सूरतों को एक नाम दिया है। जैसे आखिरी जो दो सूरतें हैं कुरान मजीद की, उनको एक नाम दिया गया मुअव्वज़तैन, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास। इन दोनों सूरतों को एक नाम दिया गया अज़्ज़हरावैन, दो नहायत ताबनाक और रोशन सूरतें। तो ये उसमें तमहीदी कलाम में बस इसी पर इक्तफा करके अब हम आगे मुताला शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ربنا انس وحشكنا في قبورنا وارحمنا بالقران العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين امين الف لام ميم یہ حروف مقطعات ہیں جن کے بارے میں اجمالی گفتگو سورہ بقرہ کے آغاز میں ہم کر چکے ہیں۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ الفاظ آیت الکرسی کے آغاز میں سورہ بقرہ میں آ چکے ہیں۔ ایک بات نوٹ کر لیجئے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کا ایک اسم اعظم ہے کہ جس کے حوالے سے اگر کوئی چیز اللہ سے مانگی جائے تو وہ ضرور دیتا ہے، لیکن اس کو حضور نے بتایا نہیں کہ وہ اسم اعظم کون سا ہے۔ کچھ اشارے کیے، جیسے رمضان میں ایک شب ہے لیلۃ القدر جو ہزار مہینوں سے افضل ہے، تعین کے ساتھ نہیں بتایا وہ کون سی تاکہ تلاش کرو، زیادہ ذوق و شوق کا معاملہ ہو۔ لیکن جو اشارات آپ نے کیے ہیں اس سے اندازہ ہوتا ہے، چونکہ یہ فرمایا گیا کہ یہ تین صورتوں میں ہے، سورہ بقرہ میں، سورہ آل عمران میں اور سورہ طٰہٰ میں، وہ الفاظ الحی القیوم جو مشترک ہیں، سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں آئے ہیں، آل عمران میں یہاں دوسری آیت میں موجود ہیں اور سورہ طٰہٰ کے بھی شروع کے اندر موجود ہیں۔ نزل علیک الکتاب بالحق، اس نے نازل فرمائی ہے، اس اللہ نے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، جو الحی ہے القیوم ہے۔ اس میں اشارہ ہو رہا ہے اس کلام کی عظمت کی طرف کہ جان لو یہ کلام کس کا ہے، کس نے اتارا ہے۔ نزل علیک الکتاب بالحق، اس نے نازل فرمائی ہے یہ کتاب اے نبی آپ پر حق کے ساتھ۔ اور یہاں نوٹ کیجیے نزلہ ہے، نزلہ ینزل تنزیلا، انزلہ نہیں آیا ہے۔ مصدقا لما بین یدیہ، اور یہ تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے اس کی جو اس کے سامنے موجود ہے، تورات اور انجیل۔ اور یہ کہ دو اعتبارات سے تصدیق ہے کہ یہ قرآن تصدیق کرتا ہے ان کی کہ وہ اللہ کی کتابیں تھیں جن میں تحریف ہو گئی، لیکن یہ کہ قرآن اور حضور مصداق بن کر آئے ہیں ان پیشین گوئیوں کا جو ان کتابوں میں تھی۔ وَأَنزَلَ التَّوْرَاةَ وَالْإِنجِيلَ مِن قَبْلُ هُدًى لِّلنَّاسِ، اسی طرح اللہ نے اس سے پہلے لوگوں کی ہدایت کے لیے تورات اور انجیل نازل فرمائی تھی۔ وَأَنزَلَ الْفُرْقَانَ، اور اللہ نے فرقان اتارا۔ فرقان قرآن مجید کے لیے بھی ہے، فرقان تورات کے لیے بھی ہے، فرقان معجزات کے لیے بھی ہے۔ ہر وہ شے، یوم الفرقان ہم سورہ انفال میں پڑھیں گے، غور، غزوہ بدر کے دن کو کہا گیا، جو شے بالکل مبرہن کر دے حق و باطل کے مابین، امتیاز قائم کر دے، وہ فرقان ہے۔ لیکن یہاں اب تحدید کا انداز ہے، دھمکی کا انداز ہے۔ ان الذین کفروا بآیات اللہ، یہ دنیا کی دوسری کتابوں کا معاملہ نہ سمجھو کہ اسے مان لیا تب بھی کوئی حرج نہیں، نہ مانا تب بھی کوئی حرج نہیں، اگر پڑھنے پر طبیعت راغب ہوئی تو بھی کوئی بات نہیں، نہیں راغب ہے تو مت پڑھو، کوئی الزام نہیں، یہ کتاب ویسی نہیں ہے۔
بلکہ یہ کتاب تو اب اگر نہیں مانو گے، ایمان نہیں لاؤ گے، تو ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید، تو ان کے لیے بہت سخت سزا ہوگی. واللہ عزیز ذو انتقام، اور اللہ تعالی زبردست ہے، انتقام لینے والا. یہ لفظ بہت اہم ہے کہ اللہ تعالی جہاں رؤوف ہے، رحیم ہے، شفیق ہے، غفور ہے، ستار ہے، لیکن ساتھ ہی شدید ذو انتقام بھی ہے، عزوز ذو انتقام بھی ہے، شدید العقاب بھی ہے. یہ دونوں شانیں اللہ کی ذہن میں رہنی چاہیے. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، یقیناً اللہ پر کوئی شے مخفی نہیں ہے، نہ آسمان کی نہ زمین کی. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، پہلی چیز اللہ کے علم سے متعلق تھی اور یہ اللہ کی قدرت سے متعلق ہے. وہی ہے کہ جو تمہاری نقشہ کشی کر دیتا ہے، صورت بنا دیتا ہے تمہاری ماؤں کے رحموں میں جیسا چاہتا ہے. کسی کے پاس چوائس نہیں ہے کہ وہ اپنا نقشہ خود بنائے. لا الہ الا هو العزیز الحکیم، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ وہی العزیز ہے اور الحکیم ہے. هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب و اخر متشابہات، وہی ہے جس نے آپ پر یہ کتاب نازل فرمائی. کسی کسی جگہ انزلہ کا لفظ بھی آ جاتا ہے، اور یہ ہوتا ہے ردم کے اعتبار سے، کیونکہ قرآن مجید کی اپنی ایک ملکوتی غنا ہے، اس کی ایک موسیقی ہے، ڈیوائن میوزک ہے، تو اس میں جو ردم کے حوالے سے اگر ضرورت ہو تو یہ الفاظ ایک دوسرے کی جگہ آ جائیں گے. منہ آیات المحکمات، اس میں کچھ آیات تو ہیں محکم، پختہ، حکم جیسا کہ میں نے بتایا، حکمت، عقل کی پختگی، محکم آیت، پختہ آیت، جس کا مفہوم بالکل واضح ہو، جس کو ادھر سے ادھر کرنے کی کوئی گنجائش نہ ہو. ہن ام الکتاب، اس کتاب کی جڑ اور اساس اور بنیاد وہی ہے. وہ اخر متشابہات، اور کچھ متشابہ ہیں کہ جن کا حقیقی اور صحیح صحیح مفہوم معین کرنا بہت مشکل ہے، بلکہ عام حالات میں ناممکن ہے. یہ میں تفصیل سے تعارف قرآن کے ضمن میں عرض کر چکا ہوں. آیات الاحکام جتنی بھی ہیں وہ سب محکم ہیں، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ حرام یہ حلال. لیکن یہ کہ جو بھی آیات ہیں کہ جن میں بحث ہے عالم غیب سے، اللہ کی ذات و صفات، کیا تصور کریں، اللہ کا ہاتھ، اللہ کا چہرہ، اللہ کی کرسی، اللہ کا عرش، کیا تصور کریں. اسی طریقے سے فرشتے، عالم غیب کی شئیں، عالم برزخ قبر میں کیا ہوتا ہے، اسی طرح عالم آخرہ جنت اور دوزخ کی اصل حقیقتیں ہم نہیں سمجھ سکتے. اس میں ہمارے ذہن کے قریب لا کر کچھ باتیں بتا دی گئی ہیں. مالا یدرک کلہ لا یدرک کلہ، اجمالی تصور قائم ہو جانا چاہیے، اس کے بغیر تو راستہ سیدھا رہے گا نہیں آدمی کا، لیکن ان کی تفاصیل میں نہیں جانا چاہیے. تو دوسرے درجے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ فزیکل فینومینا بھی، یہ بھی ایک وقت تک رہے ہیں آیات متشابہات میں سے، لیکن رفتہ رفتہ جیسے یہ سائنس کا علم بڑھتا چلا جا رہا ہے، ان میں سے بہت سی چیزیں اب محکم ہو کر سامنے آ رہی ہیں. تو یہ گویا کہ شفٹنگ سینڈز کے مانند ہیں کہ ان میں سے جو چیزیں، بہت سی چیزیں واضح ہو گئیں جو پہلے واضح نہیں تھیں، لیکن اب بھی بعض چیزیں ہیں، جیسے میں نے عرض کیا سات آسمان سے کیا مراد ہے، کہ جو واضح نہیں ہے ہم پر، لیکن ہمارا یقین ہے کہ انشاءاللہ وہ وقت آئے گا کہ انسان سمجھ لے گا کہ ہاں یہی بات صحیح تھی اور یہی تعبیر صحیح تھی. هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب، یہ بہت اہم ہے. اصل جو ہے جڑ کتاب کی، اس لیے کہ کتاب کے بارے میں عرض کر چکا ہوں کہ وہ ہے ہی مجموعہ احکام. کتاب جیسا کہ ہم نے سورہ بقرہ میں دیکھا، جہاں حکم آیا کتب علیکم کتب علیکم کتب علیکم، تو کتاب کی جڑ اور اساس جو ہے وہ وہی ہے. وہ اخر و متشابہات، فاما الذین فی قلوبہم زیغ، تو وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہوتی ہے. اب وہ یہ ہے کہ وہ کوئی خاص بات نئی نکالنی ہے تاکہ اپنی ذہانت و فطانت کا جو ہے ڈنکا بجوایا جا سکے، یا کوئی اور فساد پیدا کرنا ہے، کوئی فتنہ پیدا کرنا ہے. ذہن ٹیڑھا ہو چکا ہے، اب اس ٹیڑھے ذہن کے لیے کوئی دلیل چاہیے قرآن سے. اب وہ متشابہات کے چکر میں لگیں گے، ان کے پیچھے پڑیں گے کہ کسی کے مفہوم کو میں اپنے من پسند مفہوم کی طرف موڑ سکوں. فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ، تو وہ لوگ کہ جن کے دلوں میں کجی ہیں وہ پیچھے لگتے ہیں ان کے کہ جو متشابہ ہیں ان میں سے، ابتغاء الفتنہ، یا تو فتنہ اٹھانا چاہتے ہیں، فتنے کی تلاش میں، وابتغاء تاویلہ، اور تلاش کرنے کے لیے کہ اس کی اصل حقیقت، اصل منشا، اصل مراد کیا ہے. یعنی یہ بھی ہو سکتا ہے کسی کا علمی ذوق ہی ایسا ہو جائے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے
کہ ایک شخص کی فطرت میں کجی ہو. وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ، حالانکہ ان کا حقیقی حقیقی مفہوم اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ، اور جو لوگ علم میں راسخ ہیں، پختہ ہیں، جن کی جڑیں گہری ہو چکی ہیں علم میں، وہ کیا کہتے ہیں؟ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلُّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا، ہم ایمان لائے اس کتاب پر، قرآن پر، یہ کل کا کل ہمارے رب کی طرف سے ہے. جو بات صاف سمجھ میں آ گئی ہے اس پر عمل کریں گے، جو بات پوری طرح سمجھ میں نہیں آ رہی ہے انتظار کریں گے، لیکن یہ اجمالی یقین رکھیں گے کہ یہ ہے اللہ کی کتاب. آمنا بھی کلو من عند ربنا وما یذکر الا اولو الالباب، لیکن یہ صحیح روش اور یہ نصیحت نہیں حاصل کر سکتے مگر وہی کہ جو ہوش مند ہیں، عقل مند ہیں. اور سب سے بڑی ہوش مندی یہ ہے کہ انسان اپنی عقل کی لیمیٹیشنز کو جان لے، میری عقل کی حدود کیا ہے، عقل کہاں تک جا سکتی ہے. اگر انسان اپنی عقل کی حدود کو نہیں جانتا تو وہ پھر اولو الالباب میں سے نہیں ہے. عقل بڑی شے ہے لیکن یہ کہ اس کی حدود ہیں، ایک حد سے آگے یہ عقل تجاوز نہیں کر سکتی. گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے. منزل تک پہنچانے والی شے جو ہے وہ عقل نہیں ہے، وہ قلب پہنچائے گا. لیکن یہ کہ بہرحال عقل ایک روشنی دیتی ہے، حقیقت کی طرف اشارے کرتی ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اور ان کا یہ قول ہوتا ہے اولو الالباب کا، اے رب ہمارے دلوں کو کج نہ ہونے دیجو اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت دے دی ہے. وہب لنا من لدنک رحمہ، اور ہمیں تو خاص اپنے خزانہ فضل سے رحمت عطا فرما. انک انت الوہاب، یقیناً تو ہی سب کچھ دینے والا ہے، تیری بارگاہ سے ملے گا. ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ، اے رب ہمارے یقیناً تو جمع کرنے والا ہے لوگوں کو اس دن جس دن میں کوئی شک نہیں ہے، قیامت کا دن، یوم القیامہ. ان اللہ لا یخلف المیعاد، یقیناً اللہ تعالی اس وعدے کے خلاف نہیں کرے گا، اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، لہذا جو اس نے بتایا ہے کہ وہ دن آئے گا وہ آ کر رہے گا. ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا. اب یہ ذرا تحدی کا انداز ہے، چیلنج کا انداز ہے. زمانہ نزول کے اعتبار سے آپ نے نوٹ کر لیا کہ یہ سن 3 میں نازل ہو رہی ہے، سورہ مبارکہ غزوہ احد کے بعد. لیکن یہ کہ یہ رکوع جو ہے اس کے بارے میں گمان غالب ہے کہ یہ غزوہ بدر کے بعد نازل ہوئی ہے. غزوہ بدر جو ہے اس میں ایک طرح مسلمانوں کو بڑی زبردست فتح حاصل ہوئی تھی، تو مسلمانوں کا مورال بہت بلند تھا. لیکن ایسی روایات بھی ملتی ہیں کہ جب مسلمان بدر سے کامیاب ہو کر غازی بن کر فتح یاب ہو کر واپس آئے تو جو یہودی قبیلے تھے مدینہ کے، ان میں سے بعض لوگوں نے کہا کہ مسلمانوں اتنا نہ اتراؤ، یہ کچھ قریش کے نا تجربہ کار چھوکرے تھے جن سے تمہارا مقابلہ پیش آیا ہے، اگر ہم سے کبھی بات اس کا مقابلہ پیش آیا تو معلوم ہوگا، تب دن میں تارے نظر آئیں گے وغیرہ وغیرہ. تو اس پس منظر میں یہ الفاظ کہے جا رہے ہیں کہ نہیں، تمام کفار اسی طریقے سے آخر کار زیر ہوں گے، اور اللہ کے دین کو غالب ہونا ہے. واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا، یقیناً جن لوگوں نے کفر کی روش اختیار کی ہرگز نہ بچا سکیں گے انہیں نہ ان کے مال نہ ان کی اولاد اللہ سے کچھ بھی. اولئک هم وقود النار، اور وہ تو سب کے سب آگ کا ایندھن بنیں گے. کذاب آل فرعون، تمہاری تو حیثیت ہی کیا ہے، چپندی چپندی کا شوربہ. آل فرعون کا معاملہ یاد کرو، ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، شہنشاہ اور بڑے لاؤ لشکر والا. فرعون ذی الاوتاد، کذاب آل فرعون والذین من قبلہم، اور اسی پر کیا اس سے پہلے ثمود اور عاد جیسی قوم زبردست جو ہیں اسی جزیرہ نما عرب میں رہی ہیں. کذبوا بآیاتنا، انہوں نے بھی ہماری آیات کو جھٹلایا تھا. فاخذہم اللہ بذنوبہم، تو اللہ نے پکڑا ان کو ان گناہوں کی پاداش میں. واللہ شدید العقاب، اور اللہ سزا دینے میں بہت سخت ہے. قل للذین کفروا، اے نبی کہہ دیجئے ان لوگوں سے جو کفر کی روش اختیار کر رہے ہیں، ستغلبون وتحشرون الى جہنم، تم سب کے سب مغلوب ہو کر رہو گے، دنیا میں مغلوب ہوگے اور پھر جہنم کی طرف گھیر کر لے جائے جاؤ گے. وبئس المہاد، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. قد کان لکم آیۃ فی الفئتین التقتا، تمہارے لیے ایک نشانی آ چکی ہے ان دو گروہوں میں جو آپس میں جنہوں نے جنگ کی، یعنی بدر کی جنگ ہوئی، اس میں ایک طرف مسلمان تھے ایک طرف مشرکین مکہ تھے، تمہارے لیے نشانی موجود ہے.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله, اس میں سے ایک جماعت وہ تھی, ایک گروہ وہ تھا جو اللہ کی راہ میں جنگ کر رہا تھا, وہ اخرى کافرۃ, اور دوسرا گروہ جو ہے وہ کافر تھا. یرونہم مثلیہم رأی العین, وہ دیکھ رہے تھے اپنی آنکھوں سے کہ ان سے دگنے ہیں. اب اس کے کئی معنی کیے گئے ہیں, ایک یہ بھی ہے کہ مسلمانوں کو تو کھلم کھلم کھلا نظر آ رہا تھا کہ ہم سے دگنی فوج ہے, بلکہ تین گنی تھی. بعض روایات میں ایسا بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کفار پہ ایسا روب تاری کر دیا تھا غزوہ بدر میں کہ انہیں نظر یہ آ رہا تھا کہ مسلمان ہم سے دگنے ہیں. تو ایسا ہو جاتا ہے انسان کی سماعت اور بصارت پر ایسا اثر ہو جائے, تو اللہ تعالیٰ نے یہ کیا, وہ بھی بعض روایات ہیں. واللہ یعید بنصرہ من یشاء, اور اللہ تائید فرماتا ہے اپنی نصرت سے جس کی چاہتا ہے. ان فی ذلک لعبرۃً, اس میں یقیناً ایک عبرت ہے, سبق آموزی ہے. لأولی الابصار, لیکن یہ عبرت اور سبق آموزی صرف ان کے لیے ہوتی ہے کہ جو آنکھیں رکھتے ہوں, جن کے اندر جو ہے دیکھنے کی صلاحیت موجود ہو. اب یہ آج بڑی اہم آ رہی ہے فطرت انسانی کے اعتبار سے. ظاہر بات ہے کہ چونکہ یہاں خاص طور پر میں نے عرض کیا تھا کہ یہود کی طرف ایک جو ہے وہ ایک روح سخن موجود ہے اہل کتاب کی طرف اور اس واقعے کے اندر, تو خاص طور پر جن لوگوں کے اندر کہ یہ دنیا کی محبت زیادہ شدید ہوتی ہے, تو اس کا ایک اصل بتا رہے ہیں کہ یہ واقعتاً اللہ نے فطرت انسانی میں رکھی ہے, اس لیے کہ یہ دنیا جو ہے اسے اللہ نے چلانا ہے, اس کی رونقیں رکھنی ہیں جب تک اس کی مرضی ہے, قیامت تک تو اسے آباد رکھنا ہے. اولاد پیدا ہوگی تو دنیا قائم رہے گی, نسل چلے گی, مرد اور عورت کی ایک دوسرے کے ساتھ کشش ہوگی تو اولاد پیدا ہوگی, اور یہ تمام چیزیں جو ہیں, دولت کی کوئی طلب ہوگی تو آدمی محنت کرے گا, مشقت کرے گا, کمائے گا. تو اس لیے یہ چیزیں فطرت انسانی میں ہیں, یہ بیسک اینیمل انسٹنکٹس ہیں. بس ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ انسٹنکٹس کو دبا کر رکھا جائے, اللہ کی محبت اللہ کی شریعت کو اس سے بالا تر رکھا جائے, بس یہ نہیں ہے کہ ان کو ختم کر دیا جائے. سیلف اینیہیلیشن اسلام میں نہیں ہے, یہ رہبانیت ہے کہ اپنے نفس کو کچل دو, ختم کر دو, نہیں. سیلف کنٹرول, اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھو. یہ منہ زور گھوڑا ہے نفس انسانی کا, لیکن جتنا طاقتور گھوڑا ہوگا اتنا ہی آپ کے لیے تیز دوڑنا جو ہے وہ آسان ہوگا, لیکن جتنا منہ زور اور طاقتور گھوڑا ہے اتنا ہی اسے قابو میں رکھنے کی ضرورت بھی ہے, ورنہ اگر اس کے رحم و کرم پر سوار آ گیا تو جہاں چاہے گا پٹخ نہیں دے دے گا. تو اس اعتبار سے سیلف کنٹرول ہو, گھوڑا پورا قابو میں ہو. البتہ یہ ہے کہ سیلف کو, اپنے نفس کو اس کو کچل ڈالنا, سیلف اینیہیلیشن, یہ اسلام میں نہیں. زین للناس حب الشہوات من النساء, مزین کر دی گئی ہے لوگوں کے لیے ایک تو محبت جو ہے شہوت کی محبت خواتین کے بارے میں. اب دیکھیے یہاں بھی قرآن مجید گویا کہ ایک طرح سے تائید کر رہا ہے فرائیڈ کی. اس کے نزدیک سب سے پورٹنٹ فیکٹر جو ہے, سب سے پورٹنٹ جو موٹیو ہے انسان کا, وہ سیکس ہے. اور یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اسی کا ذکر کیا ہے, اگرچہ میرے نزدیک ضروری نہیں ہے, اس لیے کہ دوسری جگہوں پر پیٹ جو ہے معاشی ضرورت, یہ اس سے بھی سخت ہو جاتی ہے, لیکن یہ کہ واقعتاً یہ حضور نے بھی فرمایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ما ترکت بعدی فتنۃ اضر علی الرجال من النساء, میرے بعد اب مردوں کے لیے عورتوں کے فتنے سے بڑا فتنہ اور کوئی نہیں ہے. ان کی محبت جو ہے وہ انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے. بلعام بن واورا یہود کے اندر ایک بہت بڑا عالم اور فاضل شخص تھا, ایک عورت کے چکر میں آ کر اور وہ شیطان کا پیرو بن گیا, وہ قصہ آئے گا سورہ اعراف کے اندر. تو واقعہ یہ ہے, لیکن ایک فطرت کے اندر ہے تو صحیح, محبت تو ہے. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین, اور بیٹے انسان کو بہت پسند ہیں, بیٹے ہوں اس کا نام چلتا رہے, بڑھاپے کا سہارا بنے. والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ, اور یہ کہ خزانے ہوں جمع کیے ہوئے سونے کے اور چاندی کے. والخیل المسومت, اور گھوڑے ہوں بڑے نسل والے گھوڑے جو ہیں جن پر کے نشان لگے ہوئے ہوتے ہیں, پیڈگری ہوتی ہے ان کی. والانعام, اور مویشی ہوں, مال جو ہے پنجاب میں اور سرائیکی کے علاقے میں مال, مال کہتے ہی جانوروں کو ہیں, ان حیوانات کو ہیں مال مویشی. والانعام والحرث, اور کھیتی. ذالک متاع الحیات الدنیا, بس جو نقطۂ اعتدال ہے وہ یہ ہے کہ جان لو یہ ساری چیزیں اس دنیا کی زندگی کا ساز و سامان ہے. اس زندگی کے لیے ضروریات کی حد تک ان سے فائدہ اٹھانا, اس میں کوئی بری بات نہیں. لیکن واللہ عندہ حسن المآب, لیکن اللہ کے پاس ہے اچھا لوٹنا.
وہ جو ہے جو اللہ کے پاس ہے اس کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں. اگر یہ ایمان بالآخرہ ہے تو پھر تو انسان ان تمام چیزوں کو, اپنے تمام جذبات و میلانات کو ایک حد کے اندر رکھے گا, اس سے آگے نہیں آنے دے گا. لیکن اگر ان میں سے کوئی ایک شے بھی اتنی زوردار ہو گئی اس کی محبت کہ آپ کے دل کے اوپر اس کا قبضہ ہو گیا, تو بس آپ گئے. اب وہی ند ہے, وہی اب آپ کا معبود ہے, چاہے وہ دولت ہو چاہے وہ کوئی اور شے ہو, وہ اب آپ کا معبود بن جائے گی. قل اعنبئکم بخیر من ذالکم, ان سے کہیے کہ کیا میں تمہیں بتاؤں کہ ان تمام چیزوں سے بہتر شے کون سی ہے. للذین اتقوا عند ربهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا, وہ لوگ کہ جو اپنے رب کا تقوی اختیار کرتے رہے. تقوی یہی ہے کہ اپنے نفس کا بھی حق ہے دو, انا لنفسک علیک حقا, لیکن ناجائز راستے سے نہیں. تمہارے پیٹ کا بھی حق ہے, اس کا ادا کرو لیکن عقل حلال سے. تمہاری اولاد کا تم پر حق ہے, انا لنفسک علیک حقا و انا لزوجک علیک حقا و الا لزورک علیک حقا, تمہارے ملاقاتی آتے ہیں ان کا بھی تم پر حق ہے, وہ حقوق ادا کرو. لیکن اللہ سے اوپر کسی حق کو فائق نہ کر دینا, بس یہ ہے اصل بات. اگر تو یہ اگر حفظ مراتب نہ کنی زندگی, اگر یہ حفظ مراتب نہیں ہوگا تو گویا کہ اب آپ گئے, دین اور دنیا سب گئی. تو للذین اتقوا عند ربهم جنات, ان کے لیے ایسے باغات ہیں تجری من تحتها الانہار, جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی, خالدین فیہا, اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے. وازواج مطہرۃن, اور بڑی ہی پاک عورتیں ہوں گی. ورضوان من اللہ, اور اللہ کی رضوان ہوگی, اللہ کی رضا ہوگی جو سب سے بڑی شے ہے. واللہ بصیر بالعباد, اور یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے. الذین, وہ کون سے بندے ہیں اس کے خاص؟ الذین یقولون ربنا اننا آمنا, جو یہ کہتے رہتے ہیں پروردگار ہم ایمان لے آئے. فاغفر لنا, بس ہمیں بخش دے. ذنوبنا, ہمارے گناہ. وقنا عذاب النار, اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچائیو. اب ان کی بدہ ہمیں الفاظ استعمال ہو رہے ہیں, یہ کون لوگ ہیں جو یہ دعا کرتے ہیں, ان کے یہ اوصاف ہیں. اور اس میں گویا کہ تلقین ہے, اگر اللہ سے یہ دعا کرنا چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں تمہارے گناہ بخش دے اور تمہیں جہنم کے عذاب سے بچائے, تو یہ اوصاف اپنے اندر پیدا کرو. الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار, صبر کرنے والے اور راست باز. راست بازی میں راست گوئی بھی ہے, راست کردار بھی ہے. عمل بھی آپ کا صحیح صحت پر ہو, درستی پر ہو, اور قول بھی صحیح اور درست ہو. والقانتین, فرما بردار. والمنفقین, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے. والمستغفرین بالاسحار, اور جو جس کو آپ کہتے ہیں اسمال آورز آف دی مارننگ, وہ جو سحر کا وقت ہے, سحری کا وقت ہے, اس میں استغفار کرنے والے. ایک تو نمازیں ہیں جو پانچ نمازیں ہیں, لیکن خاص وہ وقت جو ہے اس میں, جبکہ فرمایا گیا ہے کہ رات کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ نزول فرماتا ہے سمائے دنیا تک, اور پھر ایک ندا ہوتی ہے, حل من مستغفر فاغفر لہ, حل من سائل فاعطیہ, ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں, ہے کوئی کچھ مانگنے والا کہ میں اسے عطا کر دوں. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے, رہروی منزل ہی نہیں. شاہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت وولو العلم قائمًا بالقسط, اللہ خود گواہ ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں. سب سے بڑی گواہی تو اللہ کی ہے. والملائکت, اور سارے فرشتے گواہ ہیں. وولو العلم, اور اولو العلم بھی اس پر گواہ ہیں. یہ اولو العلم جو ہیں, اولو الالباب, اولو العلم, الذین یعقلون, یہ وہ لوگ ہیں جو ان کائناتی آیات کے حوالے سے اللہ کو پہچان لیتے ہیں اور اس کو مان لیتے ہیں کہ وہی معبود برحق ہے. جو ہم نے 20ویں رکوع کی پہلی آیت پڑھی تھی سورہ بقرہ کی, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس, اور یہ تمام بہت سے فنومنا آف دی نیچر بیان کر کے, لآیات لقومی یعقلون, تو جو یعقلون ہیں, جو اولو الالباب ہیں, اولو العلم ہیں, وہ بھی گواہ ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. لیکن یہاں جو اہم ترین لفظ ہے وہ اب آ رہے ہیں, قائمًا بالقسط, وہ قسط اور عدل کا قائم کرنے والا ہے. وہ جو میں نے کل عرض کیا تھا کہ ہم بھی سمجھتے ہیں کہ اللہ عدل قائم کرتا ہے اور عدل کرے گا, البتہ یہ کہ اہل سنت کے نزدیک یہ کہنا جو ہے سوئے ادب ہے کہ اللہ پر عدل کرنا واجب ہے, اللہ پر کسی شے کا وجوب نہیں. لیکن اللہ کو عدل پسند ہے, اللہ کو, اللہ یحب المقسطین, اللہ خود بھی عدل فرمائے گا.
لا الہ الا هو العزیز الحکیم, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, وہ زبردست ہے, کمال حکمت والا. ان الدین عند اللہ الاسلام, دین تو اللہ کے نزدیک پسندیدہ اور اللہ تعالیٰ کے ہاں منظور شدہ دین ایک ہی ہے, وہ الاسلام ہے. یہ سورت اس اعتبار سے, اور یہ بھی سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کے حوالے سے آپ سمجھ لیجئے, سورہ بقرہ میں ایمان پر زیادہ زور ہے. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ, ایمانیات شروع میں بھی, ایمانیات درمیان میں, آیہ بر میں ایمانیات. اس سورہ مبارکہ میں اسلام پر زیادہ زور ہے. اب ان دونوں میں بھی ایک نسبت ہے خاص, جس کو میں تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام, آگے چل کر آیت آئے گی, وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, اگر کوئی شخص اسلام کے سوا کسی دین کو قبول کرے گا وہ اس کی جانب اللہ کے ہاں منظور نہیں ہوگا. وَمَخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ, یہ اسلام ہمیشہ سے چلا آ رہا ہے, حضرت آدم سے اسلام چلا آ رہا ہے. یہ وہی آیت الآیات جو تھی, آیت الاختلاف, اس کا گویا کہ خلاصہ آ گیا. اور جن لوگوں نے اختلاف کیا ہے, یہ پگڈنڈیاں نکالی ہیں, غلط راستوں پر مڑ گئے ہیں, تو یہ اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا, اور اصل سبب بغیم بینہم, زدم زدہ, دی ارج ٹو ڈومینیٹ. وَمَن يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ, اور جو کوئی اللہ کی آیات کا انکار کرتا ہے, فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ, تو اللہ تعالیٰ کو حساب لیتے دیر نہیں لگے گی, وہ بڑی تیزی کے ساتھ حساب لے لے گا. فَإِنْ حَاجُّوكَ, پھر اے نبی اگر یہ آپ سے محاجہ کرتے ہیں, حجت بازی کرتے ہیں, دلیل بازی کرتے ہیں, مناظرے کرتے ہیں, فقل, تو آپ تو آخری بات کہہ دیجئے دو ٹوک, فقل اسلم تو وجہی للہ ومن اتبعنی, دیکھو بھائی میں نے تو اپنا چہرہ اللہ کے سامنے جھکا دیا ہے, اور انہوں نے بھی جو میرا اتباع کر رہے ہیں. ہم نے ایک راستہ اختیار کر لیا, لکم دینکم ولی دین, ہمارا یہ راستہ, تم جدھر جانا چاہتے ہو جاؤ, جس پگڈنڈی پر مڑنا چاہتے ہو چلے جاؤ, جس کھائی میں گرنا چاہتے ہو جاؤ, دفاع ہو جاؤ. فقل اسلم تو وجہی للہ ومن اتبعنی, وقل للذین اوتوا الکتاب والامیین, اور اے نبی کہہ دیجئے ان دونوں سے, ان سے بھی کہ جنہیں کتاب دی گئی تھی پہلے, یعنی یہود اور نصارہ, والامیین, اور ان سے بھی کہہ دیجئے کہ جو مشرکین عرب ہیں ابھی بقی عرب میں, اسلم تم, تم بھی اسلام لاتے ہو یا نہیں, تابع ہوتے ہو کہ نہیں, اللہ کے سپرد اپنے آپ کو کرتے ہو کہ نہیں. فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر وہ بھی اسی طریقے سے اسلام لے آئیں تو ہدایت پر ہو جائیں گے. وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ, پھر اگر وہ رخ پھیر لیں, منہ موڑ لیں, تو اے نبی آپ پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے سوائے پہنچا دینے کی. اعلیٰ کو یہاں پھر پہچان, انما عَلَيْكَ الْبَلَاغُ, آپ کے ذمہ ہے پہنچا دینا. آپ نے ہمارا پیغام پہنچا دیا, ہماری دعوت ان تک پہنچا دی, ہماری آیات انہیں پڑھ کر سنا دی, اب آگے چوائس ان کا ہے, آپ پر ذمہ داری نہیں ہے کہ یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لائے. وَلَا تُسْأَلُوا عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ, یہ سورہ بقرہ میں ہم پڑھائے ہیں. وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ, باقی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے, وہ ان سے حساب کتاب کر لے گا, وہ معاملہ اس کا ہے, ان سے نبٹ لے گا. آپ کے ذمہ جو فرض تھا, آپ اس فرض کو ادا کرتے رہیے. اِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ, یقیناً وہ لوگ جو اللہ کی آیات کا کفر کرتے ہیں اور انبیاء کو قتل کرتے رہے ہیں ناحق, وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ, اور قتل کرتے رہے ہیں یا قتل کرتے ہیں ان لوگوں کو انسانوں میں سے جو عدل کا حکم دیتے ہیں. اس لیے کہ انصاف کی بات تو پسند نہیں ہوتی کسی کو, سچی بات الحق و مرن, تو بہت سے مواقع پر ایسا ہوتا ہے کہ حق گوئی کی پاداش میں کوئی حق گو انسان جو ہے اسے اپنی جان سے ہاتھ دھونے پڑتے ہیں. تو یہاں پھر دیکھیے قسط کا معاملہ آیا ہے, عدل, اللہ قائم بالقسط ہے, اور اللہ کے محبوب بندے وہی ہیں کہ جو انبیاء کے علاوہ وہ لوگ کہ جو عدل کا حکم دیں, انصاف کا ڈنکا بجانے کی کوشش کریں. تو فرمایا وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ, تو ایسے لوگ جنہیں کہ جو کہ ایسے لوگوں کو قتل کریں, فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ, تو اے نبی انہیں بشارت سنا دیجئے دردناک عذاب کی. اس میں طنز ہے, بشارت, عذاب کی بشارت, یہ طنزیہ کلام ہے. اولئک الذین حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے تمام اعمال دنیا اور آخرت میں حبط ہو گئے. قریش کو یہ زوم تھا کہ ہم خادم کعبہ ہیں اور ہمارے پاس جو ہے یہ لوگ آتے ہیں, حج کرتے ہیں, ہم ان کی دعوت کرتے ہیں, کھانا کھلاتے ہیں, پانی پلاتے ہیں, سقایا ہے, تو ہماری اتنی خدمتیں ہیں, اللہ تعالیٰ کے ہاں جو ہے
हमें बहरहाल इन खिदमतों के हिसाब में हमें बख्श दिया जाएगा। फरमाया वो सारे आमाल हब्त हो जाएंगे अगर वो शक्ल नहीं है। अगर तो सही सही पूरे दून को इख्तियार करोगे तो ठीक है, वरना ये कि वलायक अल्लज़ीन हबत आमाल हो फिर दुनिया वल आखिरा, बड़े से बड़े चैरिटी के काम किए हों, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस कायम कर दी हों, कोई हैसियत नहीं रखती अल्लाह के निगाह में। वमा लहुम मिन नासिरीन, और उनका फिर कोई मददगार नहीं होगा। अलम तरा इलल लज़ीन उतू नसीबम मिनल किताब, क्या तुमने गौर नहीं किया उन लोगों की हालत पर जिन्हें किताब का एक हिस्सा दिया गया था। उतू मजहूल का सीगा, ये जैसा कि मैंने अर्ज किया जहां कोई मजम्मत का पहलू होता है तो उसमें यह मजहूल का सीगा आता है। जिन्हें किताब का एक हिस्सा दिया गया था, युदौन इला किताब अल्लाह लियहकुम बैनहुम, अब उन्हें बुलाया जाता है अल्लाह की किताब की तरफ कि वो उनके माबैन फैसला करे। सुम्मा यतवल्ला फरीकु मिनहुम वहुम मुरिदून, फिर उनमें से एक ग्रोह जो है पीठ मोड़ लेता है एराज करते हुए, यानी यह कि मानते भी हैं किताब को लेकिन उसके फैसले को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। ज़ालिक बिअन्नहुम क़ालू लन तमस्सना नारु इल्ला अय्यामा मादूदात, यह मज़मून आ चुका है सूरह बकरा में। ये क्यों ढिटाई हो रही है, ये मानते भी हैं और फिर अमल नहीं कर रहे। उन्हें बताया जाता तुम इस किताब पर ईमान रखते हो, उसमें यह लिखा है ये सूद हराम है, क्या कर रहे हो, ये शय हराम है, किस काम में लगे हुए हो, लेकिन नहीं, क्यों अड़ जाता है इंसान, उसका उसकी तशीस कर दी। ज़ालिक बिअन्नहुम क़ालू, ये इस वजह से है कि उन्होंने ये अकीदा घड़ लिया है कि लन तमस्सना नारु इल्ला अय्याम मादूदात, हमें तो छू ही नहीं सकती आग जहन्नम की मगर गिनती के चंद दिन। जब ये अकीदा है तो फिर काहे को इंसान दुनिया का नुकसान बर्दाश्त करे। बाबर में ऐश कोश के आलम दोबारा नहीं, हलाल से हराम से जायज से नाजायज से जो भी ऐश हासिल किया जा सकता करना चाहिए, बख्श तो दिया ही जाना है। यह अकीदा है कि जो दर हकीकत ईमान बिल आखरत की नफी कर देता है। वगर्रहुम फी दीनिहिम मा कानू यफ्तरून, और उन्हें धोखे में मुबतला कर दिया है उनके दीन ने, उन चीजों ने दीन के मामले में धोखे में डाल दिया जो उन्होंने इफ्तरा कर लिए, गढ़ लिए। अल्लाह ने तो कोई जमानत नहीं दी थी, ना लाओ तौरात लाओ इंजील लाओ, कहीं जमानत नहीं है। ये तो तुम्हारा मनगढ़ंत अकीदा है और इसी की वजह से दीन के अंदर तुम अब बददीन या बेदीन हो गए हो। फकैफ इज़ा जमअनाहुम लियौमिल ला रैब फी, तो क्या हाल होगा उस दिन। इस वक्त तो ये बढ़ चढ़ कर बातें बना रहे हैं, जबान दराजियां कर रहे हैं, क्या होगा उस दिन जबकि हम इन्हें जमा करेंगे। लियौमिल ला रैब फी, उस दिन जिस दिन के बारे में कोई शक नहीं। बवुफियत कुल्लु नफ्सि मा कसबत, और फिर हर जी नफ्स को, हर जान को, हर इंसान को पूरा पूरा दे दिया जाएगा जो कुछ उसने कमाई की होगी। वहुम ला युज़लमून, और उन पर कोई ज्यादती नहीं होगी। अब इसके बाद फिर एक बड़ी अजीम दुआ आ रही है। इस सूरह मुबारक में दुआएं बहुत हैं, ये भी बहुत अजीम दुआ है और ये तो बाकायदा तलकीन करके कहा गया है। कहीं तो ऐसा होता है लोग ऐसे दुआ करते हैं, यहां है कुल कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, कहो ए अल्लाह जो तमाम पादशाहत का मालिक है, मालिकुल मुल्क है, कुल मुल्क उसके इख्तियार में है। तो तुतिल मुल्क मन तशा, तो हुकूमत और इख्तियार देता है जिसको चाहता है। वह तंज़ुल मुल्क बिमन तशा, और सल्तनत छीन लेता है जिससे चाहता है। वह तो इज़्ज़ु मन तशा, और तू इज्जत देता है जिसको चाहता है। वह तुज़िल्लु मन तशा, और तू जलील कर देता है जिसको चाहे। बेहदिकल खैर, तेरे हाथ में सब खूबी है। इसके दोनों मानी हैं, कुल खैर खूबी तेरे हाथ में है, दूसरे एक तेरे हाथ में खैर ही खैर है। बसाओकात इंसान जिसे अपने लिए शर समझ बैठता है वो भी उसके लिए खैर होता है। आसान तो हिब्बू शैन व हुआ शरुल लकुम, आसान तक रहु शैन व हुआ खैरुल लकुम। इन्नका अला कुल शैन कदीर, यकीनन तू हर चीज पर कादिर है। तू ले जुल लैल फिल नहार, तू रात को ले आता है दिन में पिरो कर। व तू ले जुल नहार फिल लैल, और फिर दिन को निकाल लाता है रात में से पिरो कर। व तुखरे जुल हय्या मिनल मय्यत, और तू निकालता है जिंदा को मुर्दा से। व तुखरे जुल मय्यत मिनल हय, और तू निकालता है मुर्दा को जिंदा से। इसकी बेहतरीन मिसाल मुर्गी और अंडा। मुर्गी में जान नहीं है लेकिन उसी में से चूजा बरामद होता है, जिंदा है, और वो मुर्गी जो है वही अंडा दे रही है। तो गोया कि अल्लाह ताला के यहाँ वो चीज़ चल रही है। तुखरिजुल हय्या मिनल मय्यत व तुखरिजुल मय्यत मिनल हय, व तर्ज़ुकु मन तशाउ बिगैर हिसाब, और तू देता है जिसको चाहता है बेहद्दो हिसाब। ला यत्तखिज़ुल मोमिनून अल काफिरीन औलिया मिन दूनिल मोमिनीन, अहले ईमान न बनाए अपने दोस्त काफिरों को। औलिया ऐसा दोस्त जो कल भी दोस्त हो,
जो राजदार भी हो जाते हैं, पुष्पना भी एक दूसरे के समझे जाते हैं, ये ताल्लुक कुफार के साथ इख्तियार करने की इजाजत नहीं है। एक अच्छा रवैया हो, जाहिरी मदारात हो, आप उनसे अच्छे कल्चर तरीके पर बात करें तहजीब के साथ, ये और बात है, लेकिन दिली मोहब्बत, कल्बी रिश्ता, जज्बाती ताल्लुक, उनकी एक ऐसे बाहमी मदद का एक रिश्ता कायम कर लेना, पुष्टपना होने का रिश्ता बना लेना, इसकी इजाज़त नहीं है। ला यत्तखिज़ुल मोमिनूनल काफिरीन औलिया मिन दूनिल मोमिनीन, अहले ईमान को छोड़कर उनके साथ ये रिश्ता कायम करना अल्लाह को पसंद नहीं। वमन यफ़अल ज़ालिका फ़लैसा मिनल्लाह फ़ी शय, और जो कोई भी ये हरकत करेगा फिर उसका अल्लाह के यहाँ कोई मकाम नहीं होगा, कोई रिश्ता अल्लाह का फिर उसके साथ नहीं रहेगा। अल्लाह के दुश्मनों के साथ तुम्हारी दोस्ती है तो जाहिर बात है कि फिर अल्लाह के साथ तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं रहा। इल्ला अन तत्तकू मिनहुम तुका, सिवाय ये कि तुम उनसे बचाव करना चाहो, बचाव के लिए। बाज़ वक़्त ऐसे हालात होते हैं कि खुले मुकाबले का अभी मौका नहीं है, तो आप तरह दे रहे हैं, आप वक्त जो है, यू आर बाइंग टाइम, तो उसमें कोई ज़ाहरी खातिर मदारात का मसला भी हो जाए तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन यह कि मुस्तकिल वाकई कल्बी मोहब्बत कायम कर लेना, ये जायज़ नहीं है। वैसे यह कि इसी फिर आयत के इसी अल्फाज को हमारे यहाँ अहले तशय्यों ने तकय्यह की जड़ बना दिया है, लेकिन उन्होंने इसे पहुँचा दिया इस हद तक कि झूठ भी बोलो, अपने अकायद भी छुपा लो, और उसके लिए दलील यहाँ से लाते हैं, लेकिन ये बिल्कुल एक दूसरी शक्ल है कि ये सिर्फ एक ज़ाहरी मुदारात की हद तक, एक हद तक, ये नहीं कि आप झूठ बोलने पर आ जाएँ और आप एक चीज़ को छुपाने पर आ जाएँ। बस ये है कि आप इस वक्त तक, जैसे हम पढ़ चुके हैं सूरह बकरा में कि अगरचे ये यहूदी जो हैं उनके दिलों के अंदर आग भरी हुई है तुम्हारे खिलाफ, लेकिन ये फसफहू फाफू वसफहू, अभी ज़रा दरगुजर करते रहो, अभी फौरी तौर पर इनके साथ जो है मामला, कोई मुकाबले वगैरह का शुरू करना मुनासिब नहीं। इस हद तक मसला बीनी तो सही है, लेकिन ये नहीं कि झूठ बोला जाए। माज़ल्ला वयुहज़्ज़िरुकुम अल्लाहु नफ्सहु, और इसमें भी अब और नरमी कर दी, अल्लाह तुम्हें डराता है अपने आप से, अल्लाह से डरो, यानी किसी और से डर कर खामखा सिर्फ खातिर मदारात कर लेना भी सही नहीं है, लेकिन यह कि बहरहाल ज़रूरत है, किसी वक्त मसलहत है तो करो, लेकिन यह कि असल तुम्हारे दिल में खौफ अल्लाह का रहना चाहिए। वइलल्लाहिल मसीर, और अल्लाह ही की तरफ तुम्हें लौट जाना है। कुल इन तुख्फू मा फी सुदूरिकुम व तुदनीहू यअलमुल्लाह, ये फिर वही आयत आ गई है जो सूरह बकरा के आखिर में आई थी, लिल्लाहि मा फिस समावात व मा फिल अर्द व इन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह। यहाँ फरमाया कुल इन तुख्फू मा फी सुदूरिकुम, कह दीजिए कि अगर तुम छुपाओ जो कुछ के तुम्हारे सीनों में है, औ तुब्दू हो, या तुम उसे जाहिर कर दो, यअलमुल्लाह, अल्लाह ताला उसको जानता है। तुम्हारे जाहिर करने छुपाने से अल्लाह से कोई ताल्लुक नहीं है, एक दूसरे से छुपा सकते हो, जाहिर कर सकते हो, अल्लाह से नहीं। व यअलम मा फिस समावात व मा फिल अर्द, और वो जानता है जो कुछ के आसमानों में और जमीन में है। वल्लाहु अला कुल्लि शयइन कदीर, और अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत मिन खैरिन मुहदरा, उस दिन का तसव्वुर करो जिस दिन हर जान, हर नफ्स मौजूद पाएगा, हाजिर किया हुआ पाएगा हर वो अमल जो उसने किया होगा। फमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत मिन खैरिन मुहदरा व मा अमिलत मिन सू, जो नेकी की होगी उसे भी मौजूद पाएगा, और जो बदी कमाई होगी वो भी मौजूद पाएगा। तवद्दु लौ अन्न बैनहा व बैनहु अबदम बईदा, और हर जान ये चाहेगी, हर इंसान ये चाहेगा कि काश मेरे और मेरे आमाल नामे के दरमियान बड़ा फासला आ जाए, मैं इसे देखूं भी ना, मेरी निगाह भी इस पर ना पड़े। वह युहज़्ज़िरुकुम अल्लाहु नफ्सहु, और अल्लाह डरा रहा है तुम्हें अपने आप से, यानी तकवा रखना है तो उसका करो, डरना है तो उससे डरो, खौफ खाना है तो उससे खाओ। वल्लाहु रऊफुम बिल इबाद, और अल्लाह ताला अपने बंदों के हक में बहुत शफीक है, यानी ये वार्निंग्स जो इसीलिए दे रहा है कि तुम्हारी आकबत बर्बाद ना हो, बार बार समझा रहा है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, ये आयत बहुत मारूफ भी है, मुसलमानों को पसंद भी है, हमारे यहाँ जो वाज होते हैं, तकारीर होती हैं, तो उसके अंदर बहुत कसरत से कोट होती है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह, ऐ नबी कह दीजिए कि अगर तुम लोग चाहते हो कि अल्लाह से मोहब्बत करो, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, फत्तबिउनी, तो मेरी पैरवी करो, मेरा इत्तबा करो। युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा।
وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہ بخش دے گا، وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اور اللہ غفور الرحیم ہے۔ قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ، کہہ دیجئے اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی، فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، اور اگر وہ پیٹھ موڑ لیں تو اللہ کو ایسے کافر پسند نہیں ہے۔ یہ دو آیتیں اس اعتبار سے بڑی اہم ہیں کہ اس میں رسول کے لیے دو الفاظ آئے ہیں، اطاعت اور اتباع۔ اطاعت اگر نہیں ہے تو کفر ہو گیا، اطاعت تو لازم ہے، لیکن اطاعت کس چیز میں ہوتی ہے؟ جو حکم دیا ہے یہ کرو، آپ کو کرنا ہے۔ اتباع اس سے اوپر کی شے ہے، انسان خود تلاش کرے حضور کیا کرتے تھے، اور چاہے آپ نے نہیں فرمایا کہ یہ کرو لیکن آپ ان کی پیروی کر رہے ہیں، یہ گویا کہ دائرہ وسیع ہو گیا۔ جس سے محبت ہوتی ہے اس کا انسان جو ہے اس کی ہر طرح سے اس کے ساتھ ایک مناسبت پیدا کرنا چاہتا ہے، کیسا لباس اس کا ہے ویسا ہی لباس اپنا بنائے، کیا چیزیں اس کو پسند ہیں کھانے میں وہی چیزیں خود بھی کھائے اور پسند کرے۔ تو یہ چیزیں جس کا حکم نہیں ہے، جیسے کہ ایک صحابی کا واقعہ آتا ہے کہ وہ ایک مرتبہ آئے اور انہوں نے اس وقت یہ دیکھا، ایک ہی مرتبہ آئے ہوں گے کہیں باہر سے بدو صحابی، کہ حضور کے کرتے کے بٹن لگے ہوئے نہیں تھے، انہوں نے ساری عمر پھر اپنے کرتے کے بٹن نہیں لگائے، حضور نے حکم تو نہیں دیا تھا، دیکھا یہ کہ محمد اس شان میں تھے اس وقت، تو پھر اس کے بعد اسی کو لازم کر لیا۔ اس اتباع میں یہ بات بھی آ جائے گی کہ اگرچہ دین کے کچھ تقاضے ایسے ہیں کہ جس درجے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پورا کیا، اس درجے میں پورا کرنا کسی انسان کے بس میں نہیں ہے، پھر بھی اس کی کوشش کرتے رہنا یہ اتباع کا تقاضا ہے۔ مثلا حضور نے کوئی مکان نہیں بنایا، حضور نے کوئی جائیداد نہیں بنائی، حضور نے جیسے ہی وحی کا آغاز ہوا کوئی دنیاوی کام نہیں کیا، کوئی تجارت نہیں کی، ایک ایک لمحہ ایک ایک لمحہ اپنی توانائی کی ایک ایک رمق وہ لگا دی کس کام کے لیے؟ اللہ کے دین کی دعوت اور اللہ کے دین کی اقامت، اس کو قائم کرنے کے لیے۔ اب سب کے لیے تو اس مقام تک تو پہنچنا مشکل ہے، لیکن یہ کہ آئیڈیل یہ رہے، اسی کی طرف انسان چلنے کی کوشش کرتا رہے، میکسیمم جتنا بھی اپنا وقت فارغ کرے، اپنے وسائل فارغ کرے اور لگائے اس کام کے اندر، تو اتباع کا جو ہے کم سے کم تقاضا اس وقت پورا ہوگا۔ ہاں جو حکم دے دیا گیا یہ حلال ہے یہ حرام ہے یہ فرض ہے یہ واجب ہے، اس کا تو اگر معاملہ اس کی پیروی نہیں ہو رہی تو پھر تو وہ کفر ہے، لیکن اتباع اگر آپ کر رہے ہیں تو اتباع جو ہے وہ پھر اللہ کا محبوب بن جانا ہے۔ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو، میری پیروی کرو، دیکھو میں کیا کر رہا ہوں، میرے کیا شب و روز ہے، کن کاموں میں میری توانائیاں لگ رہی ہیں، کیا دلچسپیاں ہیں میری دنیا کے اندر، ان چیزوں کے اندر تم میری پیروی کرو۔ فتبعونی یحببکم اللہ، تم اللہ کے محب نہیں محبوب بن جاؤ گے، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ غفور الرحیم ہے۔ باقی دوسرا درجہ جو نچلا ہے، قل اطیعوا اللہ والرسول، اطاعت تو اللہ اور اس کے رسول کی کرنی ہی کرنی ہے، فإن تولوا، اور اگر اس اطاعت سے بھی موڑے، فإن اللہ لا يحب الكافرین، تو اللہ کو ایسے کافر تو پسند نہیں ہے، کیونکہ پھر اطاعت رسول کا انکار تو کفر ہو گیا۔ یہاں وہ پہلا حصہ جو ہے نصف اول کا، ثلث اول، یعنی نصف اول جو ہے سورہ مبارکہ کا، میں نے عرض کیا تھا کہ اس میں پہلی آیات 32 ہیں، جنرل ہیں، تمہیدی ہیں، دین کے بڑے جو گہرے اصول ہیں وہ ہیں، دعائیں تلقین کی گئی ہیں، محکمات اور متشابہات کا فرق واضح کیا گیا ہے، لیکن اب دوسرے حصے میں سارا خطاب جو ہے وہ براہ راست عیسائیوں سے ہے، اور انہیں بتانا یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کو جو تم نے معبود بنا لیا، یا تو تثلیث کی شکل دے دی ٹرینٹی، یا گاڈ انکارنیٹ بنا دیا۔ تثلیثیں بھی دو طرح کی رہی ہیں، اللہ بھی اور مریم بھی اور عیسیٰ بھی، اور دوسری تثلیث جو ہے جو اب دنیا میں عام ہے وہ ہے اللہ اور روح القدس اور حضرت عیسیٰ۔ تو یہ جو تثلیثیں تم نے ایجاد کر لی ان کی کوئی بنیاد نہیں ہے، یہ تمہاری کج روی ہے، تم نے غلط شکل اختیار کی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام بہت برگزیدہ پیغمبر تھے، ہاں ان کی ولادت معجزانہ طریقے پر ہوئی ہے، لیکن اگر ان کی ولادت معجزانہ طریقے پر ہوئی ہے تو ان سے متصلاً قبل یحییٰ کی جو ولادت ہوئی ہے وہ بھی معجزانہ ہوئی ہے، وہ بھی کوئی کم معجزہ نہیں تھا۔ تو معجزہ، اور پھر آدم کی جو ولادت ہوئی ہے، آدم کو جو پیدا کیا اللہ نے، تو ظاہر بات ہے کہ وہ اپنی جگہ پر جہاں سے نسل انسانی کا آغاز ہوا، تو یہی بات اگر دلیل ہو جائے الوہیت کی تو یہ تو پھر آدم کو بھی الہ مانو اور یحییٰ کو بھی الہ مانو۔ تو ساری بحث اس پر ہو رہی ہے۔
ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، یقیناً اللہ نے چن لیا آدم کو اور نوح کو اور آل ابراہیم کو اور آل عمران کو تمام جہان والوں پر، تمام جہانوں پر نہیں، تمام جہان والوں پر. حضرت آدم علیہ السلام کا بھی استفاء ہوا ہے. اس میں کچھ ان لوگوں کے لیے دلیل بنتی ہے جو سمجھتے ہیں کہ جو تخلیق آدم ہے اس میں پہلے کوئی سپیشیز وجود میں آئی تھی اور اس سپیشیز، اس نو کے ایک فرد کو اللہ نے چن کر اس میں پھر اپنی روح پھونکی ہے تو وہ آدم بن گئے. تو وہ بھی سلیکٹڈ تھے. استفاء کے معنی ہوتا ہے کسی میں سے چن لینا، بہرحال ایک عام معنی بھی ہو جاتے ہیں، پسند کر لینے کے معنی بھی ہو سکتے ہیں. ان اللہ اصطفى آدم و نوحا، اور پھر نوح کو پسند کیا، آل ابراہیم، ابراہیم کے گھر کو، ان کے خاندان کو، و آل عمران. عمران جو ہے بنی اسرائیل کی تاریخ میں دو عظیم شخصیتوں کے نام ہیں، ایک تو حضرت موسیٰ کے والد کا نام بھی عمران تھا اور ایک حضرت مریم کے والد کا نام بھی عمران تھا. حضرت عیسیٰ کے نانا عمران ہوئے اور حضرت موسیٰ کے والد عمران تھے. یہاں پہ غالباً حضرت موسیٰ کے والد مراد ہیں، لیکن چونکہ آگے سارا معاملہ حضرت مریم کا آ رہا ہے تو شاید عین ممکن ہے کہ یہاں پر اشارہ ان کے نانا کی طرف ہو. ذریتاً بعضھا من بعض، اور یہ سب جو ہے ایک دوسرے کی نسل سے ہیں، ایک دوسرے کی اولاد سے ہیں. نوح حضرت آدم کی اولاد سے ہیں، ابراہیم حضرت نوح کی اولاد سے ہیں، پھر ان کے پورا خاندان بنی اسماعیل، بنی اسرائیل، یہ ان کی اولاد میں سے ہیں. واللہ سمیع علیم، اللہ سمیع علیم ہے. اس قالت امرأت عمران رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی. اب یہ جو عمران کی بیوی ہیں یعنی حضرت مریم کی والدہ، یہ بہت نیک عورت تھیں، بہت ہی متقی، نیک، زاہد. ان کو حمل ہوا تو انہوں نے پروردگار سے ایک منت مانی، نظر مانی، رب انی نظر تو لکا ما فی بطنی، جو میرے پیٹ میں جو بھی بچہ اے اللہ تو پیدا فرما رہا ہے میں تیری ہی نظر کرتی ہوں. یعنی دنیاوی کوئی ذمہ داریوں کا بوجھ اس پر نہیں ہم ڈالیں گے، اور ہیکل کی خدمت کے لیے، دین کی خدمت کے لیے، تورات کی خدمت کے لیے اس کو وقف کر دیں گے. ہم اپنا بھی کوئی بوجھ ان پر نہیں ڈالیں گے، اس توقع میں کہ اللہ بیٹا عطا کرے گا. محررن کے مطلب ہے اسے آزاد کر دیں گے، تحریر، آزاد کر دینا حر سے، کہ کوئی ذمہ داری اس پر نہیں ہوگی، اسے ہم خالص کر دیں گے تیرے دین کی خدمت کے لیے اور ہیکل کی خدمت کے لیے. فتقبل منی، تو اے اللہ میری اس نظر کو تو قبول فرما لے، شرف قبول عطا فرما. انک انت السمیع العلیم، یقیناً تو سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انثی، اب جب وضع حمل ہوا تو پھر اس نے کہا اے اللہ یہ تو میں ایک بیٹی جنم گئی ہوں، یعنی میری تو یہاں بیٹی ہو گئی ہے، میں تو امید میں تھی کہ بیٹا آئے گا تو اس کو جو ہے میں وقف کر دوں گی. اس وقت تک ہیکل کے خادموں میں کسی خاتون کو، لڑکی کو قبول نہیں کیا جاتا تھا. واللہ عالم بما وضعت، اللہ فرما رہا ہے کہ اللہ بہتر جانتا ہے، جانتا تھا کہ کیا اس نے جنا ہے، اسے کیا پتا کیسی بیٹی جنی ہے. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى، اور کہاں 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 ہوگا کوئی بیٹا اس بیٹی جیسا. اس کے دونوں معنی کیے گئے، ایک تو ایسا کہ یہ گویا کہ قول مانا جائے حضرت مریم کی والدہ کا کہ لڑکا تو لڑکی کی طرح نہیں ہوتا، اب لڑکا ہوتا تو میں اسے خدمت کے لیے وقف کر دیتی، یہ تو لڑکی ہو گئی. اور ایک یہ بھی ہے کہ اللہ کی طرف سے اس کو مانا جائے، واللہ عالم بما وضعت ولیس الذکر کالانثی، کوئی بیٹا ایسا ہو ہی نہیں سکتا جیسی بیٹی تمہیں دی ہے. وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ، اور وہی اب ان کا کلام شروع ہوا، ان کی والدہ کا، مریم کی، میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے. وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ، اور اے اللہ میں اسے تیری پناہ میں دیتی ہوں. وَذُرِّيَّتَهَا، اور جو بھی اس کی اولاد ہو، نسل ہو، اس کو بھی تیری پناہ میں دیتی ہوں. مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، مردود شیطان کے حملے سے، کہ اللہ ان کو، مریم کو بھی اور اس کی آنے والی اولاد کو بھی تو بہت ہی اپنی حفاظت میں رکھی ہو، شیطان سے بچائی ہو. فَتَقَبَّلَهَا رَبَّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ، تو قبول فرما لیا انہیں، یعنی حضرت مریم علیہ السلام کو، ان کے رب نے بڑی ہی عمدگی کے ساتھ، قبولٍ حَسَنٍ، شرف قبول عطا فرمایا بڑی ہی خوبصورت انداز میں. وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا، اور ان کی پرورش کی بہت ہی عمدہ طریقے پر، بہت اعلیٰ طریقے پر. وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا، اور ان کو کفالت میں دے دیا، تربیت میں دے دیا حضرت زکریہ کے. یہ حضرت زکریہ جو ہیں یہ خالو تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے، حضرت مریم کے خالو.
تو اب ان کی تحویل میں, اور وہ اس وقت کے چیف کاہن تھے, چیف پریسٹ آف دی ٹیمپل, ہیکل سلیمانی کے, وہی نبی بھی تھے اور وہی وہاں کے سب سے بڑے جو ہیں, جو آج کل ہم سمجھتے ہیں مجاور وغیرہ, تو وہ مقام ان کا کاہنوں کا ہوتا تھا. وکفلہا زکریہ کلما دخل علیہا زکریہ المحراب, جب کبھی بھی زکریہ ان کے پاس جاتے تھے محراب میں, وجد عندہا رزقہ, وہ دیکھتے تھے محراب حجروں کی شکل کے اندر جو جیسے بنے ہوتے ہیں مسجدوں کے ساتھ, تو ایسے ایک حجرہ ان کو دے دیا گیا کہ یہ اللہ کے لیے نظر کی گئی ہیں اور ان کو قبول کر لیا گیا ہے, تو اب ان کے لیے یہاں پر یہ حجرہ ہے, اس میں وہ رہتی ہیں. لیکن جب بھی وہ حجرے میں جاتے تھے تو دیکھتے تھے ان کے پاس کھانا, میوے رکھے ہیں بغیر موسم کے, اور بعض لوگوں کی رائے یہ بھی ہے کہ یہاں سے مراد مادی کھانا نہیں ہے بلکہ علم و حکمت, کہ جب حضرت زکریہ ان سے بات کرتے تھے تو یہ کہ انہیں حیران رہ جاتے تھے کہ اس لڑکی کو یہ اس قدر حکمت کہاں سے مل گئی, اتنی معرفت کہاں اس کو حاصل ہوئی. قالا یا مریم انا لک ھذا, وہ پوچھتے اے مریم یہ تمہیں کہاں سے چیزیں ملتی ہیں, یہ کھانے کہاں سے آ جاتے ہیں, یہ بے موسمی پھل کہاں سے آ جاتے ہیں, یا یہ علم و حکمت کی باتیں تمہیں کیسے معلوم ہوتی ہیں. قالت ھو من عند اللہ, تو وہ کہتی تھی یہ سب اللہ کی طرف سے ہے, اس کا فضل ہے, اس کا کرم ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, یقیناً اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا بغیر حساب عطا کرتا ہے. ھنالک دعا زکریہ ربہ, ھنالک یہ بالکل اس طرح سے دیر اینڈ دین, جب یہ مشاہدہ ہوا حضرت زکریہ کو تو انہوں نے بھی ایک دعا کی اپنے پروردگار سے, ھنالک دعا زکریہ ربہ, رب قال رب ہب لی من لدنک ذریۃً طیبہ, اے اللہ مجھے بھی بڑی کوئی پاکیزہ اولاد عطا کر دے. بہت بوڑھے ہو چکے تھے, ان کی اہلیہ جو ہیں وہ بھی بہت بوڑھی ہو چکی تھی, ضعیفہ تھی اور ساری عمر بانجھ رہی تھی, لا ولد تھے. یہ ساری تفصیل پھر سورہ مریم کے اندر مزید کھل کر آئے گی, اس لیے کہ یہی مضامین وہاں بیان ہوئے تھے مکی دور میں, جبکہ ہجرت حبشہ کے لیے مسلمان گئے تھے تو وہاں جا کر سورہ مریم کی آیات جو ہیں وہ پھر حضرت عبداللہ ابن جعفر نے پڑھ کر سنائی تھی. اس مناسبت سے یہ مضامین آپ کو سورہ مریم میں بھی ملیں گے. ساری عمر بوڑھے رہے اور بے اولاد رہے, لیکن اب وہ ایک دبی ہوئی خواہش چنگاری وہ بھڑک اٹھی, اے اللہ اس بچی کو تو یہ کچھ دے سکتا ہے, تو تیری قدرت ہے مجھے بھی ذریۃً طیبہ پاکیزہ اولاد عطا فرما. انک سمیع الدعاء, یقیناً تو دعا کا سننے والا ہے. فنادت الملائکۃ, تو فرشتوں نے انہیں پکارا, پکار کر کہا, ندا کی, وہو قائم یصلی فی المحراب, اور وہ کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے اپنی محراب میں, ان کا بھی حجرہ تھا. ان اللہ یبشرک بیحییٰ, اللہ تعالیٰ تمہیں بشارت دیتا ہے زکریہ یحییٰ کی, مصدقم بکلمت من اللہ, جو تصدیق کرے گا ایک ایسے شخص کی جو اللہ کا خاص کلمہ ہوگا, یعنی حضرت عیسیٰ, کلمت منہ, یہ بعد میں باتیں آئیں گی. وسیدن, اور سردار ہوگا, وحسورن, اور تجرد کی زندگی گزارے گا, ونبیم من الصالحین, اور نبی ہوگا صالحین میں سے. یہاں نوٹ کر لیجئے کہ آخری مدح کا لفظ جو حضرت یحییٰ کے لیے آیا ہے وہ نبی ہے, نبیم من الصالحین. قال رب انا یکون لی غلام, ابھی خود دعا کر رہے تھے لیکن غالباً اس کی بڑی توثیق چاہ رہے ہیں اللہ سے, ری ایشورنس, کہا پروردگار میرے ہاں کیسے بیٹا ہو جائے گا, وقد بلغنی الکبر, جبکہ میں انتہائی بوڑھا ہو چکا ہوں, وامرأتی عاقر, اور میری بیوی جو ہے بانج رہی ہے. قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء, تو انہوں نے کہا کہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کرتا ہے اسی طرح, یا فرشتوں نے جواب دیا جو چاہتا ہے کرتا ہے, اسے اسباب کی احتیاج نہیں ہے, اسباب اس کے محتاج ہیں, اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے. قال ربی جعل لی آیا, انہوں نے عرض کیا پروردگار میرے لیے کوئی نشانی مقرر کر دے, مجھے معلوم ہو جائے کہ واقعی ایسا ہونا ہے اور واقعی یہ کلام جو میں سن رہا ہوں تیری طرف سے ہے. قال آیتک اللہ تکلم الناس ثلاثۃ ایام الا رمزا, اللہ نے فرمایا کہ اب نشانی یہ ہے تمہارے لیے کہ اب تین دن تک تم لوگوں سے گفتگو نہیں کر سکو گے سوائے اشارے کنائے کے, یعنی قوت گویائی سلب ہو گئی ان کی, اب وہ بول نہیں سکتے تھے تین دن تک. وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا, اپنے دل میں اپنے رب کو یاد کرتے رہو کثرت کے ساتھ. وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ, اور تسبیح کیا کرو شام کے وقت بھی اور صبحوں کے وقت بھی. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ, اب دیکھیے یہ حضرت زکریہ
اور حضرت یحییٰ کا قصہ آ گیا کہ بانجھ بوڑھی عورت کے بطن سے شدید ضعیفی کی عمر میں حضرت زکریہ کو اللہ نے یحییٰ جیسا بیٹا دے دیا، تو کیا یہ عام قانون کے مطابق ہے؟ یہ بھی تو معجزہ تھا. اسی طریقے سے اس سے ذرا بڑھ کر ایک معجزہ ہے کہ جو حضرت مسیح کا ہے، کہ وہاں باپ کا معاملہ نہیں ہے. فرمایا وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ، اور یاد کرو جب کہ کہا فرشتوں نے اے مریم، اِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ، یقیناً اللہ نے تمہیں چن لیا ہے اور تمہیں خوب پاک کر دیا ہے اور تمہیں چن لیا ہے تمام جہان کی خواتین پر. یا مریم اقنطی لربک، اے مریم اب اپنے رب کی فرما برداری کرتی رہو. واسجدی، اور سجدہ کیا کرو. ورکعی مع الراکعین، اور جھکنے والوں کے ساتھ جھکتی رہا کرو، نماز باجماعت کے اندر شریک ہو جایا کرو. ذالک من انباء الغیب نوحی الیک، اور یہ غیب کی خبروں میں سے ہے جو اے محمد ہم آپ کو وحی کر رہے ہیں. وما کنت لدیہم، آپ تو ان کے پاس موجود نہیں تھے. اذ یلقون اقلامہم ایہم یکفل مریم، جبکہ وہ اپنے قلم پھینک رہے تھے یہ طے کرنے کے لیے کہ ان میں سے کون ہوگا کہ جو مریم کا کفیل ہوگا، کس کی تربیت میں زیر نگرانی، یعنی اور بھی وہاں پریسٹ تھے، کاہن اور بھی تھے، ان سب میں سے ہر ایک چاہتا تھا کہ یہ بچی جو ہے میری تحویل میں ہو، میں تربیت کروں، جسے اللہ کے نام پر جو ہے اس طرح وقف کر دیا گیا ہے. لیکن یہ کہ جب وہ اس طریقے سے اپنے قلم پھینک کر، کوئی جیسے ہوتا ہے کوئی زائچہ نکالنا یا کسی طرح کا معاملہ تو طے کر رہے تھے، اس میں اللہ نے حضرت زکریا کا نام نکال دیا تھا. تو اے نبی اس وقت تو آپ تو وہاں نہیں تھے. وما کنت لدیہم یختصمون، اور نہ آپ اس وقت تھے جبکہ وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے. اس قالت الملائکہ تو یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمت من، اب یاد کرو جبکہ کہا فرشتوں نے اللہ سے کہ فرشتوں نے مریم سے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ تمہیں بشارت دے رہا ہے ایک ایسی ہستی کی جو خاص کلمہ ہوگا اس کی جانب سے، اسمہ المسیح عیسی ابن مریم، اس کا نام ہوگا المسیح عیسیٰ مریم کا بیٹا. وجیہن فی الدنیا والآخرہ، باعزت ہوگا، مرتبے والا ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ومن المقربین، اور بہت ہی اللہ کے مقربین بارگاہ میں سے ہوگا، بہت مقرب. ویکلم الناس فی المہد وکہلا، اور وہ لوگوں سے گفتگو کرے گا گود میں بھی اور پوری عمر کا ہو کر بھی. کہولت 40 برس کے بعد آتی ہے، اور حضرت مسیح اٹھا لیے گئے، رفع سماوی ہوا 33 برس کی عمر میں، گویا کہ اس آیت کا تقاضا ابھی پورا نہیں ہوا ہے. اور اس سے اندازہ کر لیجئے اس کے کہنے کی ضرورت کیا تھی، پوری عمر کو پہنچ کر تو سبھی بولتے ہیں. اس کا اشارہ کیوں کیا گیا یہاں؟ اس لیے کہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ حضرت مسیح پر ابھی موت واقع نہیں ہوئی ہے، بلکہ وہ واپس آئیں گے دنیا میں، دوبارہ اتریں گے، پھر ان کی وہ عمر بھی ہوگی، پھر وہ شادی بھی کریں گے، ان کی اولاد بھی ہوگی، اور ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ یہ نظام خلافت علی منہاج النبوت کو پوری دنیا میں قائم کرے گا. ویکلم الناس فی المہد وکہلا، اور وہ گفتگو کرے گا لوگوں سے اپنے گود میں بھی، تمہاری گود میں بھی، پگھوڑے میں بھی، اور بڑی پوری عمر کا ہو کر بھی. ومن الصالحین، اور یقیناً وہ بھی بہت ہی ہمارے نیکوکار بندوں میں سے ہوگا. قالت رب انا یکون لی ولد، حضرت مریم سلام علیہا نے بھی وہی جو ہے بات واضح کی، اے اللہ میرے اولاد کیسے ہو جائے گی، یمسسنی بشر، مجھے تو کسی مرد نے ہاتھ تک نہیں لگایا. قال کذلک اللہ یخلق ما یشاء، فرمایا اسی طرح اللہ تعالیٰ تخلیق فرماتا ہے جو چاہتا ہے، اس کو ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے عام ولادت انسانوں کی اسی طرح ہوتی ہے، باپ کا بھی حصہ ہے، ماں کا بھی حصہ ہے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کسی بھی شے کی ضرورت نہیں ہے، وہ محتاج نہیں ہے ان اسباب اور وسائل و ذرائع کا، اور جو چاہے کرتا ہے. قال کذلک اللہ یخلق ما یشاء اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون، وہ تو جب کسی شے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو بس وہ کہتا ہے ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے. ویعلمه الكتاب والحکمہ، اور وہ اللہ تعالیٰ اسے سکھائے گا کتاب بھی اور حکمت بھی. والتورات والانجیل، اور تورات بھی اور انجیل بھی. ورسولا الى بنی اسرائیل، اور وہ رسول بن کر آئیں گے اسرائیل کی طرف. اب یہ جو دو کنٹمپریریز ہیں ان کو نوٹ کر لیجئے کہ حضرت یحییٰ کے بارے میں نبیم من الصالحین پر آ کر بات ختم ہو گئی، اور حضرت عیسیٰ کے بارے میں رسولاً الی بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کی طرف رسول ہو کر آئیں گے. حضرت یحییٰ صرف نبی تھے اسی لیے وہ قتل بھی کر دیے گئے، حضرت عیسیٰ رسول تھے، رسول قتل نہیں ہو سکتے،
इसीलिए उनको जिंदा आसमान पर उठा लिया गया। ये बहुत अहम मज़मून है कि जो यहाँ भी आपको समझ लेना चाहिए। इसके बाद उनके बाद मौजज़ात का तस्करा है, वो इंशाअल्लाह अगली नशस्त में पढ़ेंगे। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम।